قیامت کا منظر ہوگا اور جب جہنم ایک چیخ مارے گی تو سارے انسان اور فرشتے اور انبیاء ایسے گریں گے اور سب نفسی نفسی آدم علیہ السلام نفسی نفسی نوح علیہ السلام نفسی نفسی ابراہیم علیہ السلام نفسی نفسی اسماعیل اسحاق یعقوب یوسف یونس عیسیٰ موسیٰ یوشع لوط شعیب صالح ہود سارے انبیاء نفسی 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 میری جان بچا میری جان بچا ایک طرف سے ایک